बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 दिसंबर 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मस्जिद हरम के तकद्दुस के मुहाफ़िज़ और ज़ायरीन की रहनुमाई के लिए चौकस सिक्योरिटी अहलकार। मस्जिद हरम के तकद्दुस को बरकरार रखने और आमदरफ्त को मुनज़्ज़म रखने के लिए सिक्योरिटी अहलकार तैनात किए जाते हैं। ये सिक्योरिटी अहलकार खामोशी के साथ मस्जिद हरम के हर हिस्से पर नज़र रखते हैं और उसके साथ साथ ये ज़ायरीन की रहनुमाई और खिदमत में भी पेश रहते हैं। फॉल्कनरी फेस्टिवल 2025 बाज़ों के पहले 7 क्वालिफाइंग जो राउंड है वो मुकम्मल। सऊदी अरब में जारी शाह अब्दुल अजीज़ फॉल्कन फेस्टिवल 2025 के मुकाबलों के पहले 7 क्वालिफाइंग राउंड मुकम्मल हो गए। रियाद के शुमाल में वाक़ बरहम में सऊदी फॉल्कनर क्लब के तहत होने वाले ये मुकाबले 10 जनवरी तक जारी रहेंगे। बाज़ों की शिरकत के लिहाज से यह दुनिया का सबसे बड़ा फेस्टिवल है। इन मुकाबलों में मुकामी अफराद के अलावा फॉल्कनरी के बैनुल-अक़वामी शायकीन भी हिस्सा ले रहे हैं। चौथे दिन 7 राउंड्स में 227 मुकाबलों ने हिस्सा लिया, जबकि तीसरे दिन होने वाले मुकाबलों में सिर्फ मुकामी अफराद ही शरीक हुए, जिनमें 315 बाज़ों ने 7 राउंड्स पर मबनी जो 6 कैटेगरीज हैं उसमें हिस्सा लिया। इस साल के फेस्टिवल में मुकाबलों के 139 राउंड्स होंगे, जिनमें 1012 इनामात जो हैं वो रखे गए हैं, जिनकी मालियत 38 मिलियन सऊदी रियाल से भी ज़्यादा है। यह फेस्टिवल सऊदी अरब के फॉल्कन के विरसे को दुनिया के सामने लाने में अहम किरदार अदा करता है, जिसे यूनेस्को की जो इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज ऑफ ह्यूमैनिटी इन 2010 की लिस्ट में भी दर्ज किया गया है। इसके अलावा ये इवेंट सऊदी अरब की फॉल्कन्स और फॉल्कनर्स के लिए आलमी मुकाम के तौर पर भी हैसियत को तक़वियत दे रहा है। आलमी इदारा सेहत की मिर्स वायरस रिपोर्ट तशवीश की बात नहीं। सऊदी वज़ारत सेहत। सऊदी अरब की वज़ारत सेहत के मुआवन वज़ीर बराए आबादियाती सेहत डॉक्टर अब्दुल्ला असीरी ने वादे किया, हाल ही में WHO की जानब से मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम पर जारी होने वाली जो रिपोर्ट है उसके हवाले से जो खबरें गर्दिश कर रही हैं वो कुछ हद तक अबहम और गलत फहमी पर मबनी हैं। उन्होंने बताया कि ये रिपोर्ट एक मामूली दौरानिया रिपोर्ट है और इसमें कोई गैर मामूली इशारे या नए फैलाव के हवाले से वार्निंग शामिल नहीं है। उन्होंने अपने सरकारी अकाउंट पर बताया कि कोविड-19 की वबा के बाद जो मर्स वायरस है उसके केसेस में शदीद कमी वाक़ हुई और ये अब भी इंतहाई कम सतह पर हैं। उन्होंने यकीन दहानी कराई कि सेहत का अमूमी सूरत हाल उसकी मुस्तहकम है और किसी भी परेशानी की ज़रूरत नहीं। उन्होंने ये भी बताया कि वायरस में कोई नई जीनियाती तब्दीली नहीं आई और ये अब भी ऊँटों में पाया जाता है, जबकि महदूद हालात में ये अफराद में मुंतकिल हो सकता है जो उनके साथ डायरेक्ट राब्ते में आए और एहतियाती तदाबीर ना अपनाएं। डॉक्टर असीरी ने जोर दिया कि कोई साइंसी या वबाई शवाहिद इस बात की तस्दीक नहीं करते कि कोई नया फैलाव हुआ है या अवामी सेहत के लिए कोई ख़तरा मौजूद है। उन्होंने वादे किया, WHO की मामूल की रिपोर्ट्स मुसलसल निगरानी और जायज़ा लेने के लिए जारी किए जाती हैं और इसका मतलब ये नहीं कि कोई सेहत का एमरजेंसी का मामला मौजूद है। ख़ानदान दोस्त माहौल जज़ान कल्चरल हाउस के तहत लाइब्रेरी नाइट्स। जज़ान के कल्चरल हाउस की तरफ से लाइब्रेरी नाइट्स के नाम से मुनक्कद किए जाने वाला इवेंट अपनी सकाफ़ती मौजूदगी को किताबों और आर्ट्स के बाहमी तामुल के ज़रिए जो है मजबूत बना रहा है। ये लाइब्रेरी समझ बूझ, मुकालमे और तजर्बात शेयर करने के लिए ज़िंदगी और तवानाई से भरपूर एक शानदार जगह में तब्दील हो चुकी है। इस इवेंट में तरह तरह के प्रोग्राम हैं और देखने के लिए आने वालों का इस्तकबाल करने के लिए खसूसी जो पवेलियंस हैं वो भी कायम किए गए हैं। सऊदी अरब और अमारात में 3 हफ्तों के दौरान सोने के रेट में कितना इजाफा हुआ। सऊदी अरब और अमारात में दिसंबर के दौरान सोने के रेट में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। सऊदी अरब में 3 हफ्तों के दौरान मुख्तलिफ कैरेट में 41 रियाल फी ग्राम तक इजाफा हो चुका है। अल अमारात अल यौम के मुताबिक दुबई और शारजा जो है उसकी गोल्ड मार्केट में मजमूई तौर पर 3 हफ्तों के दौरान जो सोने के मुख्तलिफ कैरेट है उसमें 39.5 दिरहम का वहाँ पर भी इजाफा हुआ। नए साल की तकरीबात के बायस जो तहाइफ हैं उसके लिए जेवरात की खरीदारी जारी है। एक गोल्ड ज्वेलरी शॉप के मालिक का कहना था, इस वक्त मार्केट में खरीदारी सुस्त है, लेकिन नए साल के सीज़न के बावजूद जेवरात की जो तलब है उसमें उनका कहना था कि जो है उसमें मुकाबले में पिछले साल के मुकाबले में कम है। सोने की कीमतों में जो हालिया कुछ हफ्तों से होने वाला इजाफा है उसके बाद जो ख़रीदार हैं वो मोहतात हो गए हैं।
وہ اس وقت سرمایہ کاری کے حوالے سے مزید سونا خریدنے یا فروخت کرنے سے گریز کر رہے ہیں۔ اور سعودی گولڈ مارکیٹ میں بھی کل جو سونے کے ریٹ تھے وہ 546 ریال اور 79 حلالہ جو ہے وہ 24 کیرٹ کے ریکارڈ کیے گئے تھے۔ 22 کیرٹ 501 ریال اور 22 حلالہ، اور اسی طرح 21 کیرٹ جو ہے وہ 478 ریال اور 44 حلالہ ریکارڈ کیے گئے۔ مٹی اور گارے سے بنے مکان جو گرمی اور سردی سے بچاتے ہیں۔ سعودی عرب کی حدود شماریہ ریجن کے مختلف علاقوں میں مٹی اور گارے سے بنے کچے مکان آج بھی اپنی عظیم و شان یادوں کو تازہ کرتے ہیں۔ چکنی مٹی کی اینٹوں سے بنائے گئے مکانوں کی سادگی کو دیکھ کر یہ اندازہ نہیں لگایا جا سکتا یہ کچے مکان سالوں ماحولیاتی تبدیلیوں کا بخوبی مقابلہ کر رہے ہیں۔ یہ گھر مکینوں کو سردیوں میں ٹھنڈا اور موسم گرما میں گرمی سے محفوظ رکھتے ہیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق سالوں سے قائم یہ کچے مکان محض چکنی مٹی کی دیواریں ہی نہیں بلکہ یہ عہدے رفتہ کی کہانیاں سمیٹے ہوئے ہیں جو ایک کھلی کتاب کی مانند ہیں۔ سعودی عرب میں سینما کا عالمی دن منایا گیا۔ سعودی عرب میں سینما کا عالمی دن منایا گیا جو ہر سال منایا جاتا ہے۔ یہ سینما ہیریٹیج کو اجاگر کرنے والے اہم مقامات جو موقع ہیں اس میں سے ایک ہے۔ اس دن کے حوالے سے ثقافتی اور تربیتی پروگرام پیش کیے جاتے ہیں جس میں مفت یا رعایتی اسکریننگ، پینل ڈسکشن، ڈائریکٹرز اور فلم میکرز کے ساتھ ورکشاپس اور نئے ٹیلنٹ کو سامنے لانا اس میں شامل ہوتا ہے۔ ویزا ختم ہونے کے بعد افراد کی روانگی کی اطلاع نہ دینے پر 50,000 ریال کا جرمانہ۔ سعودی عرب کی وزارت داخلہ کے مطابق اس بات کی تصدیق کی گئی ہے جو شخص کسی غیر ملکی کو سعودی عرب میں داخلے کے لیے یعنی کہ کسی کو بھی فیض اسپانسر کر کے وزٹ ویزا پر بلاتا ہے اور وہ مقررہ وقت پر واپسی کی اطلاع نہ دے تو اس پر 50,000 ریال تک کا جرمانہ، 6 ماہ تک قید، اور اگر وہ خود غیر ملکی ہے تو اس کو ڈیپورٹ کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح وزارت نے بھی کہا ہے کہ غیر ملکی اپنی ویزا مدت ختم ہونے کے بعد روانہ نہ ہوا تو اس پر بھی 50,000 ریال تک جرمانہ، 6 ماہ تک قید اور ڈیپورٹ کی سزا ہوگی۔ وزارت نے سعودی عرب میں حج اور عمرہ سے متعلق قوانین اور ضوابط کی مکمل پابندی کی ضرورت پر بھی زور دیا ہے۔ سعودی عرب میں ای ویزا کے بارے میں یہ اہم معلومات جنہیں ہر کوئی جاننا چاہتا ہے۔ سعودی عرب میں ٹورزم کے شعبے میں سعودی عرب کو ایک بااثر سیاحتی ملک کے طور پر متعارف کرانے کی کئی سہولیات جو ہیں سروسز فراہم کی ہیں۔ سعودی عرب نے گزشتہ سال تقریباً 100 ملین ٹورسٹ کو اپنی طرف متوجہ کیا، اور یہ بھی واضح ہے کہ کچھ دوسرے ممالک کے شہری اپنی ذاتی پسند کے لیے سعودی عرب کا دورہ کرنے کو ترجیح دیتے ہیں اور کچھ کام کرنے آتے ہیں، کچھ رشتہ داروں کے ساتھ چھٹیاں گزارنے آتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے کئی جو 68 ممالک کے شہریوں کے لیے ویزا جاری کیا گیا۔ سعودی عرب جانے کے خواہش مند خصوصی شرائط کو پورا کرنے کے بعد الیکٹرانک ویزا کے لیے آن لائن درخواست دے سکتے ہیں۔ اس کے لیے کچھ شرائط ہیں۔ سعودی عرب میں داخلے کی تاریخ کے وقت پاسپورٹ ویلڈ ہونا 6 ماہ کا باقی ہے۔ اس کے ساتھ پرسنل پکچر کے ساتھ ویزا کی جو درخواست کا آن لائن فارم فل کرنا ہے۔ آن لائن فارم فل کرتے ہوئے پاسپورٹ ڈیٹا اور دیگر ذاتی معلومات درست انداز میں دینا ہوگی۔ 3 سٹیپس میں جو ہے سعودی عرب کا دورہ کرنے کا خواہش مند ویزا کے لیے درخواست دے سکتا ہے، کیونکہ اسے ای ویزا فارم فل کرنا اور ڈیٹا مکمل کرنے کے بعد ای ویزا کی فیس آن لائن ادا کرنا ہوتی ہے، اور یہ سب کچھ سعودی ویزا ویب سائٹ کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ اگر عمر 18 سال سے کم ہے تو اس کے سرپرست یا والدین کی طرف سے درخواست دینا ہوگی۔ سعودی ای ویزا کی درخواست کا عمل 68 ممالک کے غیر ملکی درخواست دینے والوں کو اپنے پاسپورٹ کی ڈیٹیل الیکٹرانک درخواست فارم میں جمع کرانے، فیس آن لائن کرنے کے بعد ای میل کے ذریعے ان کو جاری کیا جاتا ہے۔ اسی سلسلے میں جی سی سی کے ممالک کے باشندے بھی سعودی ای ویزا کے لیے آن لائن درخواست دے سکتے ہیں، تاہم ان کا 3 ماہ کا جی سی سی کا اقامہ ویلڈ ہونا چاہیے۔ ایک بار جب سعودی ویزا کی درخواستیں ویب سائٹ کے ذریعے جمع کر دی جائیں تو 24 گھنٹے کے اندر ای میل کے ذریعے ویزا بھیج دیا جاتا ہے، کیونکہ ای ویزا کو تیز رفتاری سے پروسیسنگ کیا جاتا ہے اور یہ 1 سال تک کے لیے ویلڈ ہوتا ہے، جس میں آپ کو ملٹیپل انٹری ملتا ہے اور 90 دن قیام کی اجازت ملتا ہے۔ ویزا کی سب سے زیادہ مقبول ٹورسٹ ویزا ہے، جو کہ سعودی ٹورسٹ ویزا کی فیس جو ہے نیشنلٹی اور اس کے قیام کی مدت کے مطابق مختلف ہوتی ہے۔ سعودی ٹورسٹ ویزا کی قیمت $50 سے لے کر $300 کے درمیان ہو سکتی ہے۔ اس کے برعکس سعودی ویزا ویب سائٹ کے مطابق کاروباری مقاصد کے لیے ملک کا دورہ کرنے والے بزنس وزٹ ویزا کی قیمت $100 سے $500 کے درمیان ہوتی ہے۔ جہاں تک ورک ویزا کا تعلق ہے تو یہ عام طور پر کام کی قسم، قیام کی مدت اور درخواست دینے والے کی نیشنلٹی کے لحاظ سے مختلف ہوتی ہے، جس کی فیس کئی 100 سے لے کر ہزاروں ڈالر تک ہو سکتی ہے۔ سعودی کفیل عام طور پر ملازم کی جو کفالت ہے اس کی فیس برداشت کرتا ہے اور ان اخراجات کو پورا کرتا ہے۔
اور جو ہے کیونکہ مسافروں کے لیے ٹرانزٹ ویزا کی بھی بہت زیادہ مانگ رہی ہے، جو اپنی آخری منزل تک پہنچنے کے لیے سعودی عرب سے گزرتے ہیں، اس کی ویزا کی میعاد 72 گھنٹے سے زیادہ نہیں ہوتی، اور جو ہے اس لیے اس کی فیس کم ہوتی ہے۔ ٹرانزٹ ویزا کی قیمت $20 سے $100 کے درمیان ہوتی ہے، اور صحافتی ویزے پر جو آنا چاہتے ہیں اس کی قیمت عام طور پر سعودی سفارت خانے یا قونصل خانے سے ہر صورت میں $50 اور $200 کے درمیان ہوتی ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔